بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رحمتوں اور برکتوں کے موسم میں اور نیکیوں کے موسم بہار میں اس نیکی کو مت بھولیے۔ رستے میں جاتے ہوئے، چلتے ہوئے، گلی میں، محلے میں، جہاں کوئی رکاوٹ ہے، کوئی جھاڑی ہے، کوئی پتھر ہے، اس کو ہٹا دیجئے، کیونکہ یہ صدقہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اماتتک الحجر والعظم والشوکت عن الطریق لک صدقہ، کہ رستے سے پتھر کو ہٹا دینا، پڑی ہوئی ہڈی کو ہٹا دینا، کانٹے کو ہٹا دینا، یہ تمہارے لیے صدقہ ہے۔ اور صحیح بخاری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، بینما رجل یمشی فی طریق وجد غصن الشوکت علی الطریق فأخرہ فشکر اللہ له فغفر له، کہ ایک آدمی رستے میں چل رہا تھا تو اس نے رستے میں ایک جھاڑی دیکھی جو کانٹوں والی تھی، اس نے اس کو اٹھایا اور رستے سے ہٹا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی اس نیکی کی قدر کی اور اس کو معاف کر دیا۔ لہذا اس نیکی کو بھی اپنا معمول بنائیے اور اس مقدس مہینے میں اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے آسانی کیجئے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔